عبد العزيز حدل عبد الله بھائی کا جنم دن
اور اس کے ساتھ ہمارے سہیل پاشا ان کی طرف سے ایک اچھا پروگرام جو خواتین کے واسطے جو ٹیلرنگ مشین اپنے طرف سے جو تسکین کر رہے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں آنے والے دنوں میں ہمارے عبداللہ بھائی کے واسطے دعا کریں انشاءاللہ مولا عبداللہ بھائی کی طاقت بنیں گے انشاءاللہ عبداللہ بھائی کی عبداللہ بھائی کی ہاتھ اٹھا بولو عبداللہ بھائی کی
جناب عبد العزيز عبد الله کے حساب سے 10,000 روپے کا انعام دیا گیا ہے 10,000